نو گاؤں پر مشتمل قریب 7500 والی آبادی کا علاقہ جو کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کپوارہ سے 70 کلومیٹر کی دوری پہ واقع ہے، علاقہ کیرن کہلاتا ہے۔ یہاں آنے والی سڑک پہاڑوں اور نالوں سے گزرتی ہے۔ یہاں بجلی کا کوئی معقول انتظام ہے ہی نہیں، شام کے وقت صرف 3 گھنٹے جنریٹر سے بجلی فراہم کی جاتی ہے۔ مواصلاتی نظام کے لیے ایک پرائیویٹ ایس ٹی ڈی لگی ہوئی ہے۔ ساری جی ساری، ہاں پبلک ہیلتھ سینٹر میں صرف ایک ڈاکٹر تعینات ہے، دوائیوں کا کوئی معقول انتظام ہے ہی نہیں۔ ہسپتال میں ٹیکنیشن نہ ہونے کی وجہ سے ایکس رے مشین پچھلے 5 سال سے بیکار پڑی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ واضح رہے 2012 میں اس گاؤں کو ماڈل ولیج کے طور پہ ترقی دینے کے لیے بارڈر ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 2.75 کروڑ روپے اجرا کیے گئے، مگر زمینی سطح پہ کچھ دکھ ہی نہیں رہا ہے، کیونکہ یہاں ان پروگراموں کو دیکھنے والے اعلیٰ آفیسر خود ہی لاپتہ ہیں۔ بی ڈی او آفس میں بھی تالا لگا ہوا ہے، تحصیل آفس میں بھی تالا لگا ہوا ہے۔ لوگوں کا مانے تو ان کو بی ڈی او کا پتہ ہی نہیں کہ یہاں پہ کون تعینات ہے۔ تحصیلدار کا صرف اتنا ہی معلوم ہے کہ اس سال انہوں نے ایک بار یہاں دورہ کیا ہے۔ ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا نور ہی۔ ہماری ہائر سیکنڈری جو ہے سر، اس تک آنے میں ہمیں بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے سر، وہاں سے یہاں تک کا 3 گھنٹے لگتے ہیں سر ہمیں وہاں سے یہاں تک، اور نہ کوئی ہمیں وہاں گاڑی ہے نہ کچھ، پیدل آنا پڑتا ہے۔ صبح وہاں سے ہم 6 بجے نکلتے ہیں سر، اور 10 بجے یہاں پر اسکول میں پہنچتے ہیں۔ یہاں یہ بہتا دریا کشن گنگا کہلاتا ہے، جس کی چوڑائی یہاں سے پاکستانی والے علاقے نیلم ویدی تک صرف 50 فٹ ہے۔ اس علاقے میں سڑک پر 24 گھنٹے گاڑیاں دوڑتی نظر آ رہی ہیں، بجلی کی بتیاں 24 گھنٹے چمکتی دکھ رہی ہیں، مواصلاتی نظام کے لیے ایک ٹاور بھی دکھ رہا ہے۔ یہاں سے ضلع ہیڈ کوارٹر 8 مقام صرف 3 کلومیٹر کی دوری پہ واقع ہے۔ پاکستانی میڈیا کے مطابق پچھلے سال یہاں 6 لاکھ سے زائد سیاحوں نے دورہ کیا ہے۔ اپنے والے علاقے کی طرف دیکھیں، جس کو حکومت ہند اپنا اٹوٹ انگ کہلا رہا ہے، یہاں بنیادی سہولیاتوں کا فقدان ہے۔ وہ جو فیسلٹیاں ہیں ہم دیکھتے ہیں، بیچ میں دریا ہے، سامنے وہ ہوٹل پر بیٹھتے ہیں، چلتے ہیں، عورتیں ان کی، بچے ان کے، گاڑیاں ان کی چلتی ہیں، رات ہے یا دن ہے ان کی گاڑیاں گھر گھر گاڑی پہنچتی ہیں ان کو، روڈ ہے، اس ہمیں چلنے کا راستہ نہیں ہے۔ اس وقت تک ہمارے ڈی سی صاحب نے یا ہماری گورنمنٹ نے پل کا انتظام نہیں کر سکا، کیوں نہیں کیا؟ کیا اٹوٹن ایسا ہی ہوتا ہے؟ حکومت ہند اور ریاستی حکومت کو چاہیے کہ اس علاقے کی طرف پوری طور توجہ دے، تاکہ یہاں کے لوگوں کو مزید مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں ہوں پیر اظہر، لائن آف کنٹرول، کیرن، کپوارہ سے کشمیر انہرڈ کے لیے۔